बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, मुज़ाकरात जो चल रहे हैं, लेकिन असल मुज़ाकरात वो हैं जो बैक डोर्स पर हो रहे हैं। हुकूमत और पीटीआई के जो ऑप्टिक्स पर आपको नजर आ रहा है कि ये मुज़ाकरात हैं, ये असल मुज़ाकरात नहीं हैं। मैं बहुत बार आपको बता चुका हूँ। तो जनाब, जो बैक डोर्स पर मुज़ाकरात हो रहे हैं, उनके हवाले से आज एक बहुत बड़ी पेशरफ्त जो है वो सामने आई है कि इस्टेब्लिशमेंट ने, मुक्तदरा ने, यानी कि जो इस मुल्क के असल मालिक हैं, उन्होंने अपनी ड्राइविंग सीट जो है वो संभाली है और शहबाज शरीफ को अपनी जान के, अपनी कुर्सी के, अपने इक्तदार के लाले पड़ना शुरू हो गए हैं और वो मिन्नत तरलों पर उतर आए हैं। मिन्नत तरले जो हैं, मिन्नत से समाजतें की जा रही हैं। इस्टेब्लिशमेंट से जो नंबर वन है, उनसे जनाब ये समाजतें की जा रही हैं कि खुदा का वास्ता है, हमें फेस सेविंग जो है वो दी जाए, हमें फेस सेफ एग्जिट दिया जाए, हमें इमरान खान से बचाया जाए। तो इस सब के अंदर एक बहुत बड़ी खबर है जो मैंने आपके सामने रखनी है। और फिर दूसरी जानिब इमरान खान और कोर कमांडर पेशावर, उनका राब्ते की खबर है। अडियाला जेल में नई मुलाकात का शोर है। ये क्या मामला है, किसकी मुलाकात हुई और फिर क्या राब्ते हुए हैं, इस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो मैंने आपके सामने रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो कि अब ISPR जो हैं उनको उनके हवाले से सबसे पहले खबर मैं आपको ब्रेक करना चाहता हूं कि ये एक्सप्रेस न्यूज़ की खबर है कि फेक न्यूज़ को काउंटर करने के लिए अब हुकूमत जो है वो ISPR को, फौज को पहले मरहले के अंदर 2 अरब रुपए के फंड जो हैं उनकी जानिब से जनाब जारी कर दिए गए हैं। शहबाज राना की खबर है, एक्सप्रेस न्यूज़ और उसके अलावा एक्सप्रेस ट्रिब्यून, इंडिपेंडेंट उर्दू, तमाम जो है वो इसको रिपोर्ट कर रहे हैं। और फिर सालाना 1.6 अरब रुपए ISPR को दिए जाएंगे हुकूमत की तरफ से कि वो फेक न्यूज़ को सिर्फ काउंटर कर सकें। मामला ये है कि फेक न्यूज़ फैलाता कौन है? पाकिस्तान का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। आपने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर क्या गंद नहीं फैलाया, सब कुछ आपने देख लिया है। क्या आप उनको काउंटर करेंगे? ये काउंटर किया जा रहा है सिर्फ यूट्यूबर्स को कि ये यूट्यूबर्स जो है इनकी आवाज को बंद करना है, इनको जनाब किसी न किसी तरीके से ठिकाने लगाना है। तो ये जनाब फंड जो है बाकायदा तौर पर जनाब जारी कर दिए गए हैं। लेकिन खबरें जनाब मैं आपको मुज़ाकरात के हवाले से देना चाहता हूं कि इस वक्त मुज़ाकरात जो पसे पर्दा चल रहे हैं उनके हवाले से खबर है। देखें, हुकूमत तो मुज़ाकरात करना नहीं चाहती। अब शहबाज शरीफ साहब किस तरह से मिन्नत तरलों के ऊपर उतर आए हैं वो मैं आपको खबर देना चाहता हूं कि आज इमरान खान की मुज़ाकराती कमेटी की टीम से मुलाकात होनी थी अडियाला जेल के अंदर। कल सोमवार था, कल भी मुलाकात नहीं करवाई गई, आज मंगल, और अभी तक जो खबर है कि अभी तक मुलाकात नहीं करवाई गई है। अब हुकूमत तो कह रही थी कि हम मुलाकात करवा देंगे, पुरस्कून माहौल के अंदर मुलाकात करवाएंगे, लेकिन मुलाकात नहीं करवाई जा रही। क्यों नहीं करवाई जा रही? सवाल तो ये है। हुकूमत 20 जनवरी से पहले इमरान खान को रिटन फॉर्म में, इमरान खान हमें शरायत लिख कर दे दे, चार्टर ऑफ डिमांड्स अपनी लिख कर दे दे, हम उनको रिहा करने के लिए तैयार हैं। इमरान खान NRO लेने के लिए तैयार नहीं। खान ने कल बड़ा वाज़ेह कह दिया कि मैं नवाज शरीफ और जरदारी की तरह NRO नहीं लूंगा, मैं आपको स्टाम्प पेपर लिखकर नहीं दूंगा कि मैं बाहर आ रहा हूं, मैं जेल से जब बाहर निकलूंगा मैं अदालती रिलीफ लेकर बाहर निकलूंगा, मैं अदालतों के अंदर अपने केसेस लड़ूंगा, फिर बाहर आऊंगा। और इमरान खान ने साहब ने इस वक्त जेल को तोड़ दिया है और सब उसके सामने सरेंडर करने को तैयार हैं। खुदा का वास्ता है खान साहब, आप जेल से बाहर निकल जाएं। लेकिन वो शेर का बच्चा कह रहा है कि जनाब मैं जेल के अंदर रहूंगा। और इस्टेब्लिशमेंट भी चाहती है कि इमरान खान जो है वो रिहा हो जाए, वो घर जाए। लेकिन शहबाज शरीफ साहब जो है वो चाहते हैं कि मुज़ाकरात कामयाब ना हो। अब अगर मुज़ाकरात कामयाब हो गए तो फिर शहबाज शरीफ साहब हुकूमत से बाहर बैठकर की जो है वो आवाजें और सदाएं बुलंद करेंगे और फिर उसके बाद कुछ बाकी नहीं रहेगा। और इस वजह से शहबाज शरीफ जो है वो मुज़ाकरात को तूल दिलवा रहे हैं कि जनाब मुज़ाकरात कामयाब नहीं होंगे और हम सारा मलबा PTI के ऊपर डाल देंगे। और या तो PTI जो है वो हमें रिटर्न फॉर्म के अंदर शरायत लिख कर दे दे, PTI वो नहीं कर रही। अब दूसरा ये है कि वो मुज़ाकरात को लंबा खींचकर इमरान खान के खौफ में आकर इस मुल्क का नुकसान कर रहे हैं कि मुल्क के अंदर पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी इसी तरह से बड़ी रहे और हम उसका फायदा उठाकर हम उसको कैश करके इक्तदार में लंबे अरसे के लिए काबिज जो है वो रहेंगे। तो जनाब एक चीज जो है वो ये है कि शहबाज शरीफ साहब बेसिकली मिन्नत तरले कर रहे हैं। मिन्नत तरले ये किए जा रहे हैं कि UAE का जो प्रेसिडेंट है, जो सदर है मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान साहब, वो आए हैं जनाब अपना शिकार करने। और आप जब वो शिकार करने आए हैं और फिर उधर से जियो न्यूज खबर चला रहा है कि 12 अरब डॉलर की, 2 अरब डॉलर की जनाब सरमायाकारी पाकिस्तान के अंदर आ रही है। अब जो है वो वज़ीर आज़म साहब कहते हैं कि UAE ने रवा माह पाकिस्तान के 2 अरब डॉलर रोल ओवर करने का फैसला कर लिया।
وہ جو ہم نے $2 ارب جو ہے وہ UAE کو واپس کر رہے تھے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ ابھی ہمیں جو ہے واپس نہ کریں۔ شہباز شریف صاحب جو ہیں بیسیکلی یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ خود ہم اکانومی صحیح چلا رہے ہیں جناب، ہم مانگ رہے ہیں، ہم بھیک مانگ رہے ہیں، اگرچہ ہمارے ملک میں سرمایہ کاری لانے کو کوئی اختیار نہیں ہے، لیکن یہ قرضے جو ہیں وہ ہمارے معاف ہو رہے ہیں یا اس کو رول اوور کیا جا رہا ہے۔ وہ ادھر منت ترلے کر رہے ہیں، وہ مذاکرات کو سبوٹاج کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں، اور پھر اب اسٹیبلشمنٹ جو ہے ان کو جناب ڈرائیونگ سیٹ سنبھالنی پڑی۔ ڈرائیونگ سیٹ کیسے سنبھالنی پڑی ہے، یہ معاملہ کیا ہے، اور پھر عمران خان اور جو کور کمانڈر پشاور ہیں ان کے رابطے کی بھی خبر آ رہی ہے کہ ڈیالہ جیل میں ایک نئی ملاقات کا شور ہے، وہ بھی ذرا خبر آپ سن لیں جناب۔ سب سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کی جو مذاکراتی کمیٹی ہے ان کے ترجمان صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے کہا ہے کہ مذاکرات کامیاب ہوں یا نہ ہوں، عمران خان جیل سے باہر آ رہے ہیں۔ اب اسٹیبلشمنٹ نے جب ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اب حکومت جو ہے وہ تو بار بار مذاکرات کو سبوٹاج کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ کہیں عمران باہر نہ آ جائے۔ اب حامد رضا صاحب کہتے ہیں کہ مذاکرات کامیاب ہوں یا نہ ہوں، عمران خان باہر آ رہا ہے۔ حامد رضا صاحب کوئی شیر افضل مروت جیسا تھرڈ کلاس پولیٹیشن نہیں ہے، نہ وہ کہ وکیلوں کی طرح بڑکے مارنے والا جو ہے وہ پولیٹیشن ہے۔ حامد رضا صاحب بڑے سینسیبل قسم کے سیاستدان ہیں، وہ بڑکے نہیں مارتے، وہ ہوا کے اندر تیر نہیں چلاتے۔ اگر وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ جناب عمران خان باہر آ رہا ہے، اگر آپ مذاکرات کامیاب ہوں یا نہ ہوں، اب نظر اس سے یہ آتا ہے کہ جو مذاکرات آپٹکس پر چل رہے ہیں حکومت کے اور PTI کے، ان مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں ہے، وہ صرف اعلان کرنے تک جو ہے محدود ہیں۔ مذاکرات وہ ہیں جو بشرا بی بی اور علی امین گھنڈا پور جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ علی امین گھنڈا پور صاحب کور کمانڈر پشاور کے ساتھ رابطے کر رہے ہیں، ان کے ساتھ ان کی معاملہ ہو رہا ہے، 19 دسمبر کو ان کی آخری ملاقات ہوئی، اور بشرا بی بی صاحبہ جو ہیں وہ سیکٹر کمانڈر ISI، ان کے ساتھ معاملات جو ہیں وہ طے کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ تو اس وجہ سے جناب حامد رضا صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان جیل سے باہر آ رہا ہے، اور یہ جناب حکومت کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہے کہ مذاکراتی کمیٹی کے ترجمان یہ اس طرح کی بات کر رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ عمران خان کے خلاف قائم تمام مقدمات میں بری یا ضمانتیں ہو چکی ہیں، انہیں مزید جعلی مقدمات میں زیادہ دیر تک جیل میں نہیں رکھا جا سکتا۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس کوئی ایسی اطلاع نہیں ہے کہ ہماری سابق وزیر اعظم سے یا عمران خان سے ملاقات کروائی جا رہی ہے۔ خواجہ آصف کے بیان سے لگتا ہے کہ ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو چکا ہے۔ خواجہ آصف 2 روز پہلے تک کہتے تھے کہ مذاکرات ہونے ہی نہیں چاہیے، اب کہتے ہیں کہ اگر خدا نہ خواستہ مذاکرات ناکام ہو گئے، شکر ہے کہ خواجہ آصف حکومتی مذاکراتی کمیٹی میں نہیں ہے، ورنہ یہ پہلی میٹنگ ہی ناکام ہو جاتی۔ انہوں نے کہا کہ 2-2.5 سال سے یہ کہا جاتا تھا کہ عمران خان کے نام پر کاٹا لگ چکا ہے یا پاکستان تحریک انصاف ختم ہو گئی ہے، یہی بھی کہا جاتا تھا کہ ہم میں سے بہت کچھ لوگ تو پاکستان میں ہی نہیں رہیں گے۔ صاحبزادہ حامد رضا نے کہا کہ آج یہ وقت آ چکا ہے کہ انہی لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر بات کی جا رہی ہے۔ ہمارا موقف تھا کہ حکومت کے پاس فیصلہ سازی کا اختیار نہیں ہے، حکومت نے باور کروایا کہ ان کے پاس فیصلہ سازی کا اختیار ہے۔ مذاکرات سے متعلق ایک سوال کے جواب پر انہوں نے بتایا کہ ہم نے حکومت کے سامنے 2 مطالبات رکھ دیے ہیں، تناؤ برقرار رہے گا تو پھر ہم بھی احتجاجی تحریک کی طرف جائیں گے۔ اب 8 فروری اگر یہ مذاکرات ناکام ہوئے تو آخری کارڈ یہ ہے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے خلاف ان کے پاس کہ وہ 8 فروری کو ملک بھر کے اندر پہیا جام اور شٹر ڈاؤن جو ہے وہ احتجاج کا اعلان کر دیں گے، آج یہ بھی بتا دیا گیا ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم سے متعلق ان کا کہنا تھا کہ شہباز شریف کو مختلف محاذوں پر لڑنا پڑ رہا ہے، اس لیے انہیں بہت سے وسوسے آ رہے ہیں۔ مختلف محاذوں سے متعلق وہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے مذاکرات کر رہی ہے، اور جو شہباز شریف صاحب ہیں وہ مذاکرات کو سبوٹاج کروانے کی جناب کوششیں کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کو ڈر ہے کہ کہیں ان کے بھائی دوبارہ مجھے کیوں نکالا نہ کہہ دیں۔ ہمارے مطالبات سنجیدہ ہیں، حکومت چاہے تو 2-3 ملاقاتوں میں مسئلے کا حل نکال سکتی ہیں، عمران خان سے ہماری ملاقات کروا دی جاتی ہے تو تحریری مطالبات بھی دے دیے جائیں گے۔ اب دیٹ سی کے معاملہ جو ہے وہ جناب کس جانب جاتا ہے، اور پھر جو میں آپ کو بتا رہا ہوں عمران خان اور کور کمانڈر پشاور کے رابطے کے حوالے سے، جناب علیمہ خان صاحبہ عمران خان کی بہن ہے، ان کی جانب سے ایک بہت بڑی سٹیٹمنٹ آج سامنے آئی ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ عمران خان کو جو بنی گالہ ہاؤس ریسٹ کرنے کی آفر جو ہوئی تھی، وہ آفر جو ہے وہ علی امین گھنڈا پور وزیر اعلیٰ KPK وہ لے کر آئے تھے، اور ہمارا بھائی 1.5 سال سے جیل کے اندر ہے، بیک ڈور ڈیل کرنا ہوتی تو کر چکے ہوتے، وہ ڈیل نہیں کر رہے۔ اب گھنڈا پور جب یہ آفر لے کر آئے تو اٹ مینس کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی آفر تھی، اور علی امین گھنڈا پور صاحب کس کے ساتھ رابطے کر رہے تھے؟ کور کمانڈر پشاور کے ساتھ، اور کور کمانڈر پشاور جو ہیں وہ جو نمبر 1 ہے ہماری مقتدرہ کے، وہ جناب ان کے ساتھ ڈائریکٹلی ظاہر رابطے کے اندر ہیں، اور علی امین گھنڈا پور صاحب جو ہیں عمران خان کے ساتھ رابطے کے اندر ہیں۔ تو ادھر سے پیغام رسانیاں اور ادھر سے جو ہے پیغام رسانیاں ہو رہی ہیں، اور عمران خان کو آفر جو ہے مقتدرہ کے نمبر 1 کی طرف سے جو ہے وہ دی گئی تھی، لیکن عمران خان صاحب جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ میں ڈیل جو ہے وہ نہیں کروں گا۔ اللہ کرے پاکستان کے لیے خیر ہو، اور جو ہے وہ درمیانی راستہ نکلنا چاہیے، اور لگ رہا ہے کہ یہ مذاکرات سے کچھ نہ کچھ نتیجہ نکل جائے گا، لیکن حکومت کی پریشانیوں میں اس ساری صورتحال کے اندر اضافہ ہوتا ہوا جناب دکھائی دے رہا ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لنگا اپنے لازمی خیال رکھنے، اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔